तालियों में इस्तकबाल करें इमरान राशिद साहब का। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद। लूट मची है चारों ओर सारे चोर, लूट मची है चारों ओर सारे चोर, एक जंगल और लाखों मोर, सारे चोर उजले कुर्ते पहन रखे हैं सांपों ने, ये जहरीले आदम खोर, सारे चोर, एक थैली में अफसर भी चपरासी भी, क्या ताकतवर क्या कमजोर, सारे चोर। आज के इस जलसे आम के सदर मोहतरम अली सरदार साहब और डाइस पर तशरीफ फरमा तमाम मुअज़्ज़िज़ीन शहर, शहर में स्टेज लगाकर बड़े बड़े दावे करने वाले, अपने आप को तामीर और तरक्की करने वाला बताने वाले, अपने आप को ये बताने वाले कि हमने शहर मालेगांव का विकास किया है, ये सारे के सारे चोर हैं जिन्होंने मालेगांव शहर को लूट लिया है, जिन्होंने शहर की कारपोरेशन को लूट लिया है। मैं ये बात यूं ही नहीं कह रहा हूं, मैं अब जो बताने वाला हूं आपको, इस बात को आप नोट कर लीजिए और इस बात की तहकीक कर लीजिए कि 2011 से 2024 तक इन लोगों ने 2900 करोड़ रुपए का घोटाला किया है। 2014 से 2017 तक कारपोरेशन को बुरी तरह से लूट लिया गया है। तामीर और तरक्की का दावा करने वालों ने शहर मालेगांव से कई लाखों रुपए के 20 गार्डन गायब कर दिए। तामीर और तरक्की का दावा करने वालों ने 11,000 कॉलोनी में 200 करोड़ रुपए का घोटाला किया है। ये सब के सब चोर हैं और सीबीआई और ईडी की इंक्वायरी से बचने के लिए कभी अजित दादा पवार तो कभी फडणवीस के दामन को थाम लिया जाता है। आज जब इलेक्शन करीब आया तो ये आपके दर पर, आपके घर पर आकर वोटों की भीख मांग रहे हैं। ये कह रहे हैं कि हमने शहर में बहुत काम किया, ये कह रहे हैं कि हमने शहर में आवाम की सेवा की, आवाम की खिदमत की। हाँ, इन्होंने शहर में बहुत कुछ किया, लेकिन क्या किया मैं बताता हूं आप लोगों को। अगर इन लोगों ने शहर में कुछ किया तो इन लोगों ने हमारे मासूम बच्चों के खिचड़ी का ठेका बेचकर खा लिया। अगर इन लोगों ने शहर में कुछ किया तो इन्होंने हमारे नौजवानों को नशे का आदी बना दिया। अगर इन लोगों ने शहर में कुछ किया तो इन लोगों ने शहर में बंदूक की सियासत की, गुंडागर्दी की सियासत की, डर की सियासत की। अगर इन लोगों ने शहर में कुछ किया तो इस शहर की सड़कों को खस्ता हाल कर दिया। अगर इन लोगों ने शहर में कुछ किया तो शहर का तालीमी निजाम दरहम बरहम कर दिया, 72 प्राइमरी स्कूलों को तोड़ दिया। इन लोगों ने शहर में सिर्फ लूट खसोट की है, इसके अलावा कुछ नहीं किया है। इन लोगों ने हमारी माओ बहनों के लिए कोई काम नहीं किया, इन लोगों ने हमारे नौजवानों के लिए कोई काम नहीं किया। आज हमारे नौजवानों को शहर में रोजगार नहीं, आज हमारे शहर में कोई कंपनी नहीं। हमारे और अपने पूरे शहर के हरदिल अजीज रहनुमा मालेगांव शहर कांग्रेस पार्टी और इंडिया अलायंस के नाम से उम्मीदवार आली जनाब एजाज बेग साहब हमारे बीच तशरीफ लाए। मैं चाहता हूँ तालियां बजाकर आप हमारे रहनुमा, हमारे लीडर का इस्तकबाल करें। और जो ग्रुप आ रहा है, इस इलाके के साबिक कारपोरेटर आली जनाब फारूक फैजुल्ला साहब का ग्रुप यहाँ ढोल ताशों के साथ आ रहे हैं, हम आपका इस्तकबाल करते हैं। इसी तरह पठान फैमिली की जानिब से हाजी शेख जिलानी ग्रुप, राजानगर से फरीद हाजी का इंडियन ग्रुप, 11 स्टार ग्रुप, ग्रीन मालेगांव ग्रुप, ये तमाम का हम बहुत बहुत इस्तकबाल करते हैं। दोस्तों, वक्त बहुत कम है, हमें दिगर मुकर्रीन को सुनना है। बस मैं अपनी बात को ख़त्म करना चाहूँगा 1 से 2 मिनट में। दोस्तों,
ان لوگوں نے صرف اور صرف شہر کا خسارہ کیا ہے. آج یہ کہہ رہے ہیں کہ ہمیں مہا وکاس اگاڑی کی جانب سے آفر آ رہا ہے. یہ جھوٹ کہہ رہے ہیں. انہیں کوئی آفر نہیں آ رہا ہے. جھوٹ کہنے میں اتنی سبقت لے چکے ہیں کہ مودی جی کو بھی پیچھے چھوڑ دیا. اگر آپ انہیں اپنا ووٹ دیتے ہیں تو یاد رکھیے آپ کا ووٹ ڈائریکٹ بی جے پی کی جھولی میں جانے والا ہے. اس لیے بہت سوچ سمجھ کر آپ کو اپنی ووٹوں کا استعمال کرنا ہوگا. آج ہمارے سامنے کانگریس پارٹی اور انڈیا الائنس سے اعجاز بیگ صاحب ایک بہترین امیدوار ہیں جو تعمیر و ترقی کی بنیاد پر آپ سے ووٹوں کی اپیل کر رہے ہیں. اعجاز بیگ صاحب نے کیا کچھ کام کیے آنے والے مقررین اور خود اعجاز بیگ صاحب بتائیں گے. میں مختصراً میں آپ کو بتا دینا چاہتا ہوں، وقت کی بہت زیادہ تنگی ہے. مولانا آزاد روڈ، بنکر بھون اور لیڈیز جم خانہ، لائبریری، اسی طرح تزئین کاری، بہت سارے کام اعجاز بیگ صاحب نے کیے. تو آپ لوگوں سے میں اتنی ہی اپیل کرنا چاہوں گا کہ آنے والی 20 تاریخ کو آپ اپنا قیمتی ووٹ یہاں پر فاروق فیض اللہ صاحب کا جو گروپ آیا ہے، ہم اور مختار بیس ٹیلر، اس گروپ کا ہم بہت بہت استقبال کرتے ہیں. کانگریس پارٹی کی جانب سے ڈھول تاشے کے ساتھ بڑے جوش و خروش سے یہ جلوس یہاں پر آیا ہے. ہم اعجاز بیگ صاحب کی جانب سے، انڈیا الائنس کی جانب سے آپ کا استقبال کرتے ہیں. نیا سلاٹر ہاؤس سے حاجی سراج ایکتا گروپ بھی یہاں پر تشریف رکھتا ہے، اس گروپ کا بھی ہم استقبال کرتے ہیں. تو دوستو، اس بار آپ کو اپنے ووٹوں کا استعمال صرف اور صرف تعمیر و ترقی کی بنیاد پر کرنا ہے. جو لوگ آپ کو ڈرا رہے ہیں ان لوگوں سے آپ کو ڈرنے کی کوئی ضرورت نہیں. مومن صرف اللہ سے ڈرتا ہے. مومن حق بات کہنے سے کتراتا نہیں ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا، ڈھول تاشا بند کر دے بھائی، اب آ جائے، آپ جلسہ گاہ میں تشریف رکھیں، ہم آپ کا استقبال کرتے ہیں. ڈھول تاشا بند کر دے تاکہ اس جلسے کو جلد سے جلد تیزی سے آگے بڑھایا جائے. ہم آئے ہوئے گروپ کا استقبال کرتے ہیں کانگریس پارٹی کی جانب سے اور انڈیا الائنس کی جانب سے. تو دوستو، فاروق فیض اللہ صاحب بھی ہمارے بھی تشریف لائے، ہم آپ کا بھی استقبال کرتے ہیں. جمہور نگر سے کلیم ٹکلیا گروپ یہ تشریف لائے، ہم آپ کا بھی استقبال کرتے ہیں. فاروق فیض اللہ صاحب سے گزارش کرتا ہوں کہ اسٹیج پر تشریف لائیں. بس بھائی ڈھول تاشا بند کر دے. آپ لوگوں سے گزارش ہے، آپ لوگوں سے گزارش ہے کہ ڈھول تاشا بند کر دے. پیچھے میں گزارش کرتا ہوں آپ لوگوں سے، فاروق فیض اللہ صاحب کی جانب سے، اعجاز بیگ صاحب کی جانب سے، کہ اب آپ ڈھول تاشا بند کر دیں اور کرسیوں پر تشریف رکھیں. میں اپنی بات ختم کرنا چاہ رہا ہوں. اللہ تعالیٰ نے فرمایا، یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وکونوا مع الصادقین، کہ ایمان والو اللہ سے ڈرو اور سچوں کے ساتھ ہو جاؤ. تو آپ کو اس سے ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے. سچوں کا ساتھ دینے کا موقع آ گیا ہے. جو لوگ آپ سے برادری کے نام پر ووٹوں کی اپیل کر رہے ہیں، جو عصبیت کے نام پر آپ سے ووٹوں کی اپیل کر رہے ہیں، تو میرے بھائیوں، عصبیت پرستی آپ کا نقصان دنیا میں بھی کریں گے اور آخرت میں بھی کرے گی. اللہ کے رسول جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو عصبیت کی دعوت دے وہ ہم میں سے نہیں، جو عصبیت کی بنیاد پر قتال کرے وہ ہم میں سے نہیں، اور جو عصبیت پر مر گیا وہ بھی ہم میں سے نہیں. اس لیے فیصلہ آپ کو کرنا ہے کہ آنے والی 20 تاریخ کو آپ کو کس بنیاد پر ووٹ کرنی ہے. میں آخر میں آپ لوگوں سے یہی گزارش کرنا چاہوں گا کہ آنے والی 20 تاریخ کو آپ اپنا قیمتی ووٹ تعمیر و ترقی کی بنیاد پر صرف اور صرف عالی جناب اعجاز بیگ صاحب کو پنجہ نشان ایک نمبر کا بٹن دبا کر آپ اپنا قیمتی ووٹ
دیں اور انہیں بھاری اکثریت سے کامیاب کریں تاکہ ہمارے شہر کی نمائندگی اسمبلی میں پورے زور و شور کے ساتھ ہو اور ہمارے شہر کا مستقبل روشن ہو سکے۔ میں نے مانا میری آواز نہیں جائے گی، در و دیوار سے ٹکرا کے پلٹ آئے گی، اب بھی موقع ہے، اندھیروں کا کرو کوئی علاج ورنہ یہ نسل اجالوں کو ترس جائے گی۔ وآخر الدعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔